الله اكبر تے سامنے مولا متقیان فاطمہ الزہرا واسطے الگ چکیا اوپر ایک بیت الحزن نام کی ایک حجرو بنا گیا انے جے ماں فاطمہ الزہرا گریا فرماتا تھا اللہ اکبر ایک نا اوپر فرزادی موصف نہیں کریا ظلم نے انتہا چھے سو اللہ ابن شعرہ شور تحریف فرماوے چھے لکھے چھے بجار خلافت نو سمع بیو خلیفہ اول ابو بکر نو انے خلیفہ اول نی بیعت لے با ماری تو سو کی پہلا رکن منصوبہ حتا پلانی حدی کے علی علیہ السلام انے ان جے خاص اصحاب چھے آلوکن پاس بیعت جن کے حضرت مقدار حضرت سلمان فارسی حضرت حذیفہ آلو کو آتا آلو کو باطل نہ دست اوپر ہاتھ اوپر بیعت کروا نہیں مانتا تھا آمات قابدہ صحاب اکرام فاطمہ الزہرا بن المؤمنین بیت الشرف میں داخل تھے گیا علی گوشہ نشین کون دے گیا بس تاریخ مچھے عزیزو کہ خلیفہ دوم اصحاب نہ ساتھے فوج نہ ساتھے مولا متقیان نہ گھر اوپر داخل تھے انہیں بیت الشرف نہ مولا متقیان نہ گھر ماں دروازہ نہیں قریب حضرت فاطمہ الزہرا پتر نہ والد بزرگوار نہیں کھما رٹتا ہتا گیا کرتا تھا انہیں فاطمہ سامنے چھے کہ اب عمر نے آواز آوے چھے کہ طرف دروازہ کھولو ارے علی نہ مارے حوالہ کری دو ارے علی نے گرفتار کروا مارے آدھی اچھی اللہ اکبر فاطمہ تو زہرا سامنے نے بے قرار تھے گیا اے پر تو سو گئے چھے میں نے خبر چھے تو سکر نہ مارے کہے چھے علی حضور محمد العالمین نہ برادر چھے وسیع رسول چھے جانشین رسول چھے قدیر نہ مولا چھے تو آنے گرفتار کا قوماتے آگے چھے بس ارباب رضا مسائل میں امتدہ تھے گئی چھے اللہ ابن شہرہ فرماوے چھے کہ جواب آگے چھے اے فاطمہ جو تو ہمیں دروازہ نہیں کھولسو تو ہمیں گھر نہیں اندر داخل تھے جیسے ہم آج دروازہ میں اوپر آگ لگانی دے سوں بس اللہ اکبر فاطمہ سامنے چھے اے عمر تنے خبر چھے حسن حسین بڑا گھر نہیں اندر موجود چھے تو عمر جواب آگے چھے فاطمہ بھلے نہ عمر بھلے نہ حسن حسین گھر نہیں اندر ہوئے بس آگ کہیں نے عمر حکم آگے چھے آ دروازہ آگ لگائی جو بس اللہ اکبر دروازہ بری جائے چھے آنے پر جو دروازو فاطمہ نہ شکم اوپر پڑھے چھے اللہ فاطمہ بے چین تھے جائے چھے آنے زمین اوپر پڑھی جائے چھے آواز فرماوے چھے یا فیزا قد قصرت ظہری اے فیزا ماری خبر لگائی کمر ٹوٹی گئی چھے آنے من لگے چھے آموسی شہید تھے گئے چھے فاطمہ Yeah.
عزيزو سوال کرو تو شرم